इस मुच्छड़ मंशियात फरोश राणा सनाउल्लाह की सुन लें। कह रहा है कि जो इमरान खान का इलाज यहाँ हो रहा है वो बैरून मुमालिक भी ऐसा इलाज नहीं हो सकता था। सच ही कहा है राणा सनाउल्लाह, क्योंकि अब पता चल रहा है कि वाकई पटवारी कुत्ता कोरमा खाने वाले और खोते की बिरयानी खाने वाली कौम है। सही जाहिल, सही गफ्वार, सही अनपढ़, सही गैर तालीम याफ्ता और इलिटरेट कौम का नाम है पटवारी। और इनका ताल्लुक है पाकिस्तान की सबसे बड़ी चोर, डाकू, लुटेरा सिसिलियन माफिया, दहशतगर्द और कातलों की जमात, सबसे बड़ी बेकार जमात और पाकिस्तान और पंजाब के पटवारियों की कुत्ती मां मरियम नवाज की जमात। फार्म 47 की जाली वजीर आला, कलेजा चबाने वाली डायन और इमरान खान की आंख खाने वाली डायन जो है मरियम नवाज की जमात। वैसे राना सनाउल्लाह बेचारा, याद है आपको मंशियात के केस में जब अंदर हुआ था, मिज निकाल दी थी पकड़ के उन्होंने, मुझे इसकी मुन दी थी। नीम मुर्दा हालत में कुटैसे खा खा के जब ये छूटा था ना, मुझे इसमें बड़ा तरस आया था। लेकिन इन लोगों पे तरस नहीं आना चाहिए। यकीन माने ये वो लोग हैं कि ये मर भी रहे हो ना, इनके रूह भी परवाज कर रही हो ना इनके जिस्म से, और आप इनके पास से गुजरे और ये आपसे पानी मांगे, तो आपको पास से गुजर जाना चाहिए और इनको प्यासा ही मरते रहने देना चाहिए। क्योंकि जो इन्होंने मुल्क का हाल किया है, जो मुल्क और कौम के साथ ज्यादतियां कर रहे हैं, उसके नतीजे में तो ये उससे भी ज्यादा बुरे सलूक और रवैये के हकदार हैं। लिहाजा पाकिस्तान की चूंकि अवाम एक खस्सी कौम है, एक डरपोक कौम है, बुजदिल कौम है, एक डरी हुई कौम है, एक नकारा कौम है, एक कावड़ कौम है। वरना अगर ये होती नेपालियों जैसी, श्रीलंकन जैसी, बांग्लादेशियों जैसी, तुर्की जैसी, ईरान जैसी, आज़ाद कश्मीर जैसी और मैक्सिको जैसी, तो कब को इनका बोरिया बिस्तरा बांध के इनको उड़न छू करवा दिया होता मुल्क से बाहर, पीछे दो टांगे मार के। लेकिन चूंकि खुशकिस्मती इनकी है और बदकिस्मती आपकी है। इनकी खुशकिस्मती कि आप जैसी कौम इन्हें मिली है और ये रज के लूट पाट का बाजार गर्म कर रहे हैं, और आपकी बदकिस्मती कि आपने मरते दम तक तिल तिल तड़पना है, दुहाइयाँ देनी है, किल बिलाना है, तिल मिलाना है, महंगाई, बेरोजगारी, खर्चे, बिल, पेट्रोल, ये बला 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 बला। और आपकी नस्लें भी इसी तरह रोते रोते इस दुनिया से चली जाएंगी, क्योंकि जो अपनी हालत खुद नहीं बदलना चाहता, अल्लाह ताला की ज़ात भी उनकी आदत और उनकी हालत नहीं बदलते। लिहाजा आप ये देखें कि इमरान खान के लिए अपने वतन से तो आवाज़ इतनी कोई ख़ास नहीं उठ रही, मगर पूरे दुनिया में इसका शोर मच चुका हुआ है। पहले भारत में तमाम क्रिकेटर्स ने खान साहब के लिए आवाज़ उठाई, जबकि अपने मुल्क के जो क्रिकेटर्स थे जिन्होंने खान की सरपरस्ती में खेला, खिलाड़ी बने, पॉलिश हुए, उन सब की ज़ुबानों पे फालिज और मुंह पे लकवे मारे हुए थे, जिनमें सारे जावेद मियांदाद, रमीज़ राजा, वसीम अकरम, वकार यूनुस वगैरह, ये सब बेचारे मर चुके हुए हैं। अल्लाह इनको गरीके जहन्नुम करे, आमीन। इनमें से किसी ने कुछ नहीं बोला जब तक कि ये शर्मिंदा नहीं हुए ये देख के कि पड़ोसी और दुश्मन मुल्क के खिलाड़ी खान के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। हमें तो अपना ही थूक फेंक के उसमें डूब के मर जाना चाहिए। फिर शर्मिंदगी में थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बयान देने लगे। और तो और दुनिया के दूसरे ममालिक भी, स्पेशली जब ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात आती है या ह्यूमन राइट्स की बात आती है, तो मगरबी ममालिक इस चीज़ का बड़ी सख्ती से नोटिस लेते हैं। आज बरतानिया में, बरतानवी पार्लियामेंट में इस चीज़ पे डिबेट हुई है, इस चीज़ पे पूरी बात हुई है, इस चीज़ पे तबसरा हुआ है और करारदाद मंजूर की गई है कि इमरान खान को तमाम फंडामेंटल जो राइट्स हैं वो दिए जाएं, जो उनके बुनियादी हकूक़ हैं वो उनको मिलने चाहिए, जिसमें सबसे पहले उनको, अगर वो बीमार हैं तो उनकी पसंद का डॉक्टर और उससे ट्रीटमेंट की इजाज़त दी जाए। दूसरा ये है कि उनको अपने लॉयर्स और अपने वकीलों से मिलने की इजाज़त दी जाए। तीसरा, उनको अपने केसेस की फेयर ट्रायल का मौका दिया जाए। चौथा, उन्हें अपनी फैमिली से मिलने दिया जाए, अपनी बहनों से मिलने दिया जाए और उनके बेटों से उनको मिलवाया जाए। उसके साथ साथ इस बात पे भी बहुत ज़्यादा जोर दिया है जमाइमा गोल्ड स्मिथ के भाई ने पार्लियामेंट में कि मेरे जो नेफ्यूज़ हैं, इन्होंने 1000 बार अपने बाप से मिलने के लिए वीज़े अप्लाई किए और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इनके लिटरली सेवरल टाइम्स इनके वीज़ाज़ को डिक्लाइन किया। लिहाजा उनको अपने बाप से मिलने के लिए वीज़ाज़ भी नहीं दिए जा रहे। मुल्क के अंदर इतनी फिस्तायत है और इतनी डिक्टेटरशिप है और इतनी मार्शल लॉ है कि इसने वो तमाम जमहूरियत के तकाज़ों को पामाल कर दिया है जो होने चाहिए। लिहाजा पाकिस्तान की इमदाद बंद की जाए, पाकिस्तान को जो भीख देते हैं वो बंद की जाए,
اور پاکستان کی سنگی میں نو دیا جائے، تاکہ وہ لوگ جو بڑے بدماش اور بڑے دادا گیری دکھا رہے ہیں اپنے ملک میں، آ کے ہمارے ہی پیروں میں گریں گے، ہمارے ہی تلوے چاٹیں گے اور ہم سے بھیک مانگیں گے، تب ہم انہیں کہیں گے کہ یہ چیزیں پوری کرو، اس کے بعد تمہارے کشکولوں میں بھیک ڈالی جائے گی۔ لہٰذا ویسے آئیڈیا بہت اچھا ہے برطانوی پارلیمنٹ کا، برطانوی حکومت کا اور برٹش ہیومن رائٹس کمیشن کا، میں مکمل ان کے ساتھ ہوں، کیونکہ یہ جو پاکستان میں چور ڈاکو لٹیرے ہیں نا، یہ کسی صورت قابو نہیں آتے، صرف ایک چیز سے قابو آتے ہیں، ان کی امداد بند کر دی جائے، ان کو بھیک دینا بند کر دی جائے، ان کو کشکول میں جو چوسی ہوئی ہڈیاں اور ٹکڑے ڈال کے دیتے ہیں نا گورے، وہ بند کر دی جائے، ان کا حقہ پانی بند کر دیا جائے۔ پھر آتے ہیں یہ اپنی اوقات پہ، اپنی اصلیت پہ، اپنے گوڈوں پہ چلتے ہوئے آتے ہیں اور اپنے ناک انگریزوں کے پاؤں کے اوپر رگڑتے اور پیروں سے چاٹتے۔ لہٰذا بہت اچھا ہو کہ اگر پاکستان کی امداد بند ہو جائے۔ میں تو کہتی ہوں کہ IMF کو بھی نا ہم سب کو مل کے یہ کہنا چاہیے کہ پاکستان کی امداد بند کرے، کیونکہ وہ امداد عام لوگوں پہ نہیں لگ رہی، وہ لگژری جہاز خریدے جا رہے ہیں جنرل رانی مریم نواز کے لیے اور جنرل راجہ ذہنی مریض آسم منیر کے لیے، اور ان کے جہازوں کی مینٹیننس، ان کی انشورنس، ان کے پائلٹس کا خرچہ، ان کے فیول کا خرچہ، ان کی سالانہ ڈیلی اخراجات اور ان کے اینول ایکسپینڈیچرز پہ وہ سارے پیسے خرچ ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا پاکستان تو بڑا امیر ملک ہے، ان کو بھیک دینے کی اور قرضہ دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ اپنا خود حساب کتاب کر لیں گے۔ ان کو قرضہ دینا بھی بند کرنا چاہیے اور ان کی امداد بھی بند کرنی چاہیے، تاکہ ان کو اپنی اصل اوقات اور اپنی اصل حیثیت کا پتہ چلے۔ لیکن اس سے ہوگا کیا؟ یہ چور ڈاکو تو لوٹ پاٹ کے بھاگ جائیں گے، جہاز بھی انہوں نے لے لیے، انہوں نے ادھر جہاز میں بیٹھنا ہے، ادھر اڑن چھو ہو جانا ہے۔ آپ نے پاکستانی قوم، آپ نے، آپ کے بیوی بچے بہن بھائی ماں باپ سب رلیں گے، بھوکے مریں گے، تل ملائیں گے، کوئی سننے والا نہیں ہوگا، کیونکہ جو آپ کی سننے والا ہے نا وہ جیل میں بیٹھا ہے، بیمار ہے، کمزور ہو رہا ہے، بوڑھا ہو رہا ہے، آنکھ گوا چکا ہے علاج نہ ہونے کے ہاتھوں، وہ جس نے آپ کے علاج کے لیے پورے پاکستان میں کینسر اسپتال بنا دیے، جس نے آپ کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھانے والی یونیورسٹیاں بنا دی، دین پڑھانے کے لیے یونیورسٹیاں بنا دی، ویسے یونیورسٹیاں بنا دی، لنگر خانے بنائے آپ کے لیے، رہائش گاہیں بنائی آپ کے لیے، صحت کارڈ آپ کو دیے 10-10 لاکھ کے، آج وہ علاج کے ہاتھوں میں بیٹھا ہوا ہے۔ آپ سب کو نا مر جانا چاہیے، آپ سب کو ڈوب کے مر جانا چاہیے، پھانسی لگا کے مر جانا چاہیے، یا چوہے مار گولیاں کھا کے مر جانا چاہیے، کیونکہ خان جو ہے نا اس کو اس طرح کی قوم کے لیے اپنے آپ کو ویسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ میں بہت شدید محسوس کرتی ہوں اس چیز کو اب لیٹلی، کہ ایسی قوم اور ایسے ملک کے لیے خان کو اپنے آپ کو ویسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ خان کو بھی ان حرام خوروں اشرافیہ کی طرح حرام خوری ہو جانا چاہیے، ڈیل کرے، ڈالروں سے بھرے بیگ پکڑے، جزیرے خریدے، جہاز خریدے، لنڈن جانا چاہے لنڈن چلا جائے، کینیڈا جانا چاہے کینیڈا چلا جائے، پاکستان سے باہر امریکہ جانا چاہے وہاں چلا جائے۔ آپ لوگوں کو مرتا، تل ملاتا، بل بلاتا، سسکتا ہوا چھوڑ کے خان کو چلے جانا چاہیے کہ تسی مرو تے خسمانو کھاؤ پر۔ خان کو یہ سوچنا چاہیے، میں سوچتی ہوں اب خان کو یہ سوچنا چاہیے، کیونکہ اس کو بھی اب پتہ چل جانا چاہیے کہ نہ یہ وہ قوم ہے، نہ یہ کوئی نسلی قوم ہے، نہ یہ کوئی اصلی قوم ہے، نہ یہ کسی اچھے خون کی پیداوار قوم ہے، کیونکہ اگر یہ کوئی اچھی قوم ہوتی تو وہ بیچارہ اس حالت میں جیل میں نہ ہوتا۔ اس کی 3 بہنیں اس طرح ادھر ادھر رلتی نہ پھرتی، کبھی نالوں میں گر رہی ہیں، کبھی گٹروں میں گر رہی ہیں، کبھی سورت یاسین پڑھ رہی ہیں، ان پہ گٹروں کو کوئی پانی پھینک رہا ہے، کبھی ان کے اوپر سخت سردیوں کی راتوں میں ٹھنڈا واٹر کینن سے کوئی پانی پھینک رہا ہے، کبھی ان کے بیٹوں کو اٹھا کے فضول جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، کبھی ان کو ویگن میں بٹھا کے لے جاتے ہیں وہ اجاڑ بیابان کسی جنگل میں کسی ویرانے میں جا کے تینوں عورتوں کو بہنوں کو اتار کے آ جاتے ہیں۔ یہ تو بدماشی اور دادا گیری ہے، اور آپ لوگ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، تیار ہو رہے ہیں، صبح نوکری پہ جا رہے ہیں۔ آپ کی جانے جتی خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کی جانے جتی خان کی بہنوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو خان کو بھی چاہیے کہ خان کہے کہ میری جانے جتی مغرو لون تباہ ہون تے پاویں برباد ہون، پاویں ملک وکے تے پاویں اے وک جان، میں اپنی زندگی جو ہے نا انجوائے کروں لگژریس انداز میں، مگر وہ ایسا کر ہی نہیں سکتا۔ اصلی اور نسلی خون ہے اس کی رگوں میں، کسی شیر ماں کا شیر بیٹا ہے وہ، کسی شیر باپ کا شیر سپوت ہے وہ، کسی اچھے خون کی پیداوار ہے وہ، ملک سے محبت، ملک سے وفاداری،
محب وطن ہونا، وطن کے لیے جان قربان کرنا، میرا خیال ہے خان جیسے لوگوں کے لیے لکھا گیا ہے۔ باقی تو سارے ٹٹ پونجیے، نہ کوئی نسلوں کا پتہ، نہ کوئی ان کا اگا پتہ، نہ کوئی پچھا پتہ، نہ کیا کھا رہے ہیں، نہ کون